اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آج کا موضوع کیا آپ حضرات جانتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کو غسل کس نے دیا؟ کیا آپ حضرات جانتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کی تجہیز و تکفین کس نے کی؟ کیا آپ حضرات جانتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کا کفن کس قلعے سے تھا؟ کیا آپ حضرات یہ بھی جانتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کا کفن کون لے کر آئے تھے؟ تو آئیے جانتے ہیں حضرت آدم علیہ السلام کو غسل حضرت جبرائیل علیہ السلام نے دیا. حضرت آدم علیہ السلام کی تجہیز و تکفین حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کی. حضرت آدم علیہ السلام کا کفن جنتی حلے کا تھا اور حضرت آدم علیہ السلام کا کفن حضرت جبرائیل علیہ السلام لے کر آئے تھے. اسی طرح کی مزید معلومات کے لیے ہمیں فولو کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.